مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحين رفزك قسم هكلام إلهي من شمس الضوء تيرك شهر نور فزاك قسم والشمس وضوها. قرآن الحكيم فرماتا ہے پیارے تیرے سورج والے چہرے کی قسم. سبحان اللہ. ہاں سبحان اللہ. تو اس کا ترجمہ فرماتے ہیں ہے کلام الہی میں شمس الضحا تیرے چہرہ نور افزا کی قسم. اور وہ لیل پیارے تمہارے سیاہ زلفوں کی قسم. تمہاری سیاہ زلفوں کی قسم. قسم شب تار واللہ کالی رات کی قسم. اللہ فرماتا ہے تو اللہ اس کا ترجمہ فرماتے ہیں قسم شب تار میں راز یہ تھا. کالی رات کی قسم میں راز کے کیا ہے کہ حبیب کی زلف دو تار کی قسم. قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دو تار کی قسم. تیرے خلق کو تیری خلق کو حق نے عظیم کیا. تیرے خلق کو حق نے جمیل کہا. کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شایا تیرے خالق حسن و ادا کی قسم. حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ اپنے حبیب علیہ السلام سے فرماتا ہے کیا پیارے حبیب علیہ السلام انا وانتا. اے نبی علیہ السلام میں ہوں اور تو ہے. وما سوا کا خلق تو لے اجل. اور جو تیرے سوا ہے یہ سب میں نے آپ کے لیے بنایا. اور حضور علیہ السلام کیا کرتے ہیں یا اللہ انت وانا الہی تو ہے اور میں ہوں وما سوا کا طرف تو لیا جڑی. اور جو تیرے سوا ہے وہ میں نے تیری خاطر سب کچھ چھوڑ. تعالیٰ اس کا ترجمہ کیا فرماتے ہیں جناب محمد برائے الہی. جناب الہی برائے محمد. جناب محمد برائے الہی. جناب الہی برائے محمد. اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو لوگ اچھے جو ایمان والے ہیں اور انہوں نے اچھے عمل کیے وہ نقصان میں نہیں ہیں. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. انہوں نے حق بات کی وصیت کی اور صبر کی وصیت کی. یہ بات آگے بڑھائی. اس کا خاص مطلب یہ ہے کہ صرف ایمان لے آنا اور اعمال صالحہ بجا لانا یہ کافی نہیں ہے بلکہ وہ لوگوں کو نیکی کی تبلیغ کریں
اور یہ بھی ضروری ہے وتواصوا بالصبر، لوگوں کو گناہوں سے روکیں، کسی غلط چیز سے رکنا یہ بھی صبر ہے، غلط چیز سے روک کے رکھنا یہ صبر ہے، کسی نیکی پر اپنے آپ کو قابو رکھنا، مضبوط رکھنا یہ بھی صبر ہے۔ تو یہ بتایا کامل ایمان والے کی نشانی کیا ہوتی ہے، وہ ایمان والا بھی ہوتا ہے اور اعمال صالحہ والا بھی ہوتا ہے اور لوگوں میں تبلیغ بھی کرتا ہے اور لوگوں کو برائی سے بھی روکتا ہے، لوگوں کو برائی سے بھی روکتا ہے۔ اور جو روزے ہیں یہ نیکیوں کی بنیاد ہوتے ہیں، نیکیوں کی بنیاد ہے، اور قرآن حکیم نے اس کا اعلان فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اے ایمان والو تم پر روزے فرض کر دیے گئے، روزے فرض کر دیے گئے۔ ایمان والوں کی عظمت دیکھو، کوئی ملک کا سربراہ ہو وہ رعایا میں سے کسی کی طرف توجہ کر کے بات کرے، وہ شخص بڑا بھول جائے گا اور لوگوں پر یہ بات بیان کرے گا کہ بادشاہ نے مجھ سے بات کی ہے، کتنی خوشی کی بات ہے۔ لیکن ایمان والوں کی عظمتوں کو سلام کہ اللہ تعالی ایمان والوں سے بات کر رہا ہے، ایمان والوں، ایمان والوں کا بڑا مقام ہے، اللہ ایمان والوں سے فرماتا ہے ایمان والوں تم پر روزے فرض کر دیے گئے۔ اور آگے آگے جو بات فرمائی کما کتب علی الذین من قبلکم، اللہ کریم نے اس بات کو بیان فرما کر اپنے حبیب علیہ السلام کی عظمت کو ذکر فرمایا، نبی علیہ السلام کی عظمت کو ذکر فرمایا۔ وہ کس طرح عظمت کو اس طرح ذکر فرمایا، جب اللہ پاک نے فرمایا کہ تم پر روزے فرض کر دیے گئے ہیں، آپ جانتے ہو روزوں کی کیفیت ایک خاص ہوتی ہے، ملک الگ ہوتے ہیں، موسم الگ ہوتا ہے، اور پھر انسان محنت مزدوری والا ہو، سر پر اس نے پتھر اٹھائے ہوں، بوریاں اٹھائی ہوں، دن لمبے ہوں، گرمی کا دن ہو، پہاڑوں میں جا رہا ہے یا ویسے ہی شہروں میں بڑے بڑے سرحد کام کر رہا ہے، بتاؤ اس کے روزے کا کیا حال ہوگا، اس کے روزے کا کیا حال ہوگا، مشکل تو وہ محسوس کر۔ انگلینڈ کا روزہ تو کوئی مشکل نہیں، انگلینڈ میں تو آپ کو من و سلوا مل رہا ہے گھروں میں بیٹھے بیٹھے۔ تو یہ قانون ہے کہ شہر میں کسی شخص پر کوئی مشکل آئے، ایک شخص ہو جو مشکل میں مبتلا ہو، باقی سب جو ہیں آسانیوں میں اس مشکل سے بچے ہوئے، تو وہ ایک شخص گھبرا جائے گا، وہ کہے گا یار مجھ پر اللہ تعالیٰ کو زیادہ ناراض ہو گیا، لوگ بھی مجھے دیکھ رہے ہیں اور میں خود مشکل میں پھنسا، وہ زیادہ گھبرا جائے۔ لیکن اسی مشکل میں سارے شہر کے لوگ مبتلا ہوں تو وہ شخص گھبرائے گا، وہ حوصلہ رکھے گا، کہے گا کہ یہ مشکل اگر مجھ پر ہے، ہے تو سخت لیکن سب مبتلا ہے، لہذا ان کے سب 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 لوگوں کے ساتھ میں بھی شامل ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے پیارے حبیب علیہ السلام کی امت، تم پر روزے فرض کر دیے گئے، یہ روزے اپنے خاص موسم میں، خاص جگہوں میں یہ واقعہ مشکل ثابت ہوں گے، لیکن ان کو حوصلہ رکھنا چاہیے کہ یہ روزے سے تم پر ہی فرض نہیں، پہلی امتوں پر بھی فرض، یہ پہلی امتوں پر بھی فرض ہے، حوصلہ آ گیا۔ اور آگے فرمایا یہ روزے کیوں فرض ہیں، لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی حاصل کر پرہیزگار بن جاؤ۔ اب روزہ اور تقوی اس کا آپس میں خاص تعلق ہے، آپ دیکھیں وہ تعلق آپ کو سمجھانا بہت آسان بات ہے، یہاں خاص طور پر انگلینڈ میں رہنے والے لوگ جو ہیں ان کو یہ تعلق بخوبی سمجھ آئے گا۔ انسان خوب کھا لے پی لے تو وہ آرام کرنے کی طرف بھاگتا ہے، وہ کوئی ضروری کام بھی چھوڑنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، نماز ضروری ہے، نماز تو عام حالات میں بھی مطلب انسان جو ہے شیطان اس کو ادھر جانے نہیں دیتا، لیکن جس وقت انسان اپنا پیٹ بھر لے، خوب کھا پی لے، تو وہ درم آسانی کی بنیاد پر آرام کرنے کی طرف، نیند کی طرف بھاگتا ہے اور وہ کافر ہو جاتا ہے۔ تو ایک آدمی بھوکا ہو، پیاسا ہو، تو اس کی روح جو ہے وہ اتنی غافل نہیں ہوتی، روح کو جتنا بھوکا رکھا جائے، پیاسا رکھا جائے، اس میں اتنی غفلت نہیں دوڑتی جتنا رجے ہوئے انسان میں غفلت دوڑتی ہے۔ تو فرمایا کہ تم اپنے آپ روزہ رکھو،
اس روزے کی وجہ سے تم میں تقویٰ آ جائے گا، روح سے غفلت ہٹے گی، اور تم اگر روح کو اللہ کی معرفت کی طرف، عبادت کی طرف لے جانا چاہو گے، نیکیوں کی طرف لے جانا چاہو گے، تو یہ روح تمہارے لیے اتنی رکاوٹ نہیں ہے۔ یہ روزہ جو ہے، اسی لیے عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ انسان کو دو مرتبہ پیدا ہونا چاہیے، ایک مرتبہ تو ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا، دوسری مرتبہ جب وہ روزہ رکھے گا تو اس کو نئی دنیا ملے گی روحانی ہے۔ اور کوئی بھی عمل جس وقت انسان کرتا رہے، حدیث شریف میں آتا ہے ایک نیکی پر 10 نیکیاں ملتی ہیں اس کو، اور یہاں تک ایک نیکی کرتے کرتے بعض عمل ایسے آتے ہیں کہ 700 نیکی ملتی ہیں۔ لیکن روزے کا مقام جو ہے، اس کا ثواب کوئی بھی اس کا اندازہ نہیں لگا سکتا۔ المصطفیٰ انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، کہ جو روزے دار ہیں ان کے لیے جو اجر ہے اس کا کوئی شمار نہیں، کوئی شمار نہیں۔ اور حدیث میں تو واضح آ گیا کہ کوئی اجر جو ہے اس کی حد نہیں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا صوم لی وانا اجزی بہ، کہ روزہ میری خاطر ہے، اس کا کوئی بدلہ تم نہیں لے سکتے، اس کا بدلہ میں خود ہوں۔ اس کا بدلہ خود اللہ کی طرف ہے۔ یہ جتنے احکامات الہیہ ہیں یہ انسان کی فطرت کے مطابق ہیں، اللہ کے جو حکم ہیں انسانی فطرت کے مطابق ہیں۔ انسان کی فطرت میں ڈر ہے، انسان کی فطرت میں مہربانی ہے، تو جو بھی حکم آئے ہیں کوئی ڈر لے کر آیا ہے، کوئی مہربانی لے کر آیا ہے۔ انسان لوگوں سے بعض دفعہ ڈرتا ہے، چیزوں سے بعض دفعہ ڈرتا ہے، تو اس حکم کے مطابق نماز آ گئی ہے، اور فرمایا کہ دو ہاتھ باندھ کر صرف اس سے ڈر، تجھے اور کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو نماز تو ہے، یہ فطرتی حکم ہے، فطرت کے مطابق ہے۔ انسان کے اندر غیظ و غضب ہے، غصہ ہے، تو اس کے مطابق حکم آیا جہاد کا۔ آج کل تو جہاد کا لفظ جو ہے عام ہو گیا ہے نا، ہر مطلب بندے کو دیکھ رہا تو اس کو مطلب اڑا دیے، جو بھی پرامن لوگ ہیں ان کو مطلب مارنا شروع کر دیے۔ جہاد کا مطلب نہیں ہے، اسلام جو ہے یہ پرامن دین ہے۔ جس طرح اسلام یہ اللہ پاک کا دین ہے، تو یہ کافر مسلمان سارے مخلوق اللہ کی ہے۔ لہذا اسلام جس طرح مسلمانوں کا تحفظ کرتا ہے، اسلام کافروں کا بھی تحفظ کرتا ہے۔ ظلم جس طرح مسلمان کے پر منع ہے، اسی طرح ظلم کفار پر بھی منع ہے۔ یہ غلط ہے کہ جو مطلب طریقہ کار اسلام جو ہے بر حکیم و حدیث کے مطالعے سے ان لوگوں کو واضح ہو جانا چاہیے کہ اسلام جو ہے وہ صرف دفاع کرتا ہے، صرف دفاع، ڈیفنس کرتا ہے، یہ کوئی کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرنے والا۔ تو حضرت مکرم اللہ کریم نے یہ اسی طرح انسان کے اندر رحم ہے، مہربانی ہے، اس کے زکوٰۃ جو ہے اس کے متعلق اس حکم، اس نظریے، اس جذبے کے مطابق ہے کہ چونکہ انسان کے اندر مہربانی ہے، موجود ہے، یہ کسی کو دکھ میں دیکھتا برداشت بھی نہیں کرتا، کسی کو بھوکا پیاسا دیکھتا یہ برداشت بھی نہیں کرتا، تو اسی جذبے کے مطابق زکوٰۃ آئی ہے کہ بھائی تجھ میں یہ جذبہ موجود ہے، اللہ پھر تو غربا کو زکات دے دے۔ تو حضرت مکرم یہ رمضان شریف جو ہے، جہاں اس کی روحانی بہت سی حکمتیں ہیں، وہاں اس کی ظاہری حکمتیں بے شمار ہیں۔ مثلا ایک آدمی جو ہے، اس نے کبھی بھوک دیکھی ہی نہیں، تو وہ کسی غریب کا احساس کب کرے گا؟ لہذا روزہ جس وقت رکھے گا، تو جب اس کے سامنے کسی غریب کا تصور پیش کیا جائے گا، تو اس کو احساس ہو جائے گا ہاں بھائی غریبوں کی مدد کرنی چاہیے۔ اس لیے حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا کہ رمضان شریف کا مہینہ غم خاری کا مہینہ ہے۔ اور نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اذا دخل رمضان فتح ابواب الجنہ، جس وقت رمضان شریف آ جاتا ہے جنتوں کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ اور نبی علیہ السلام نے فرمایا اذا دخل رمضان فتح ابواب الرحمہ،
جس وقت رمضان شریف آ جاتا ہے رحمتوں کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. اور نبی علیہ السلام نے فرمایا اذا دخل رمضان فتح ابواب السماء, جس وقت رمضان شریف آ جاتا ہے آسمانوں کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. دیکھو آج آپ رمضان شریف کا استقبال کر رہے ہو, جب رمضان آ جائے گا آپ روزے رکھو گے تو رحمتیں آپ کا استقبال کریں گے. جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے, خوشبوئیں آئیں گی, اللہ کی رحمتیں وہاں کی برکتیں آپ کا نثار ہو جائیں گے. آسمانوں کے دروازے جو باقی مہینوں میں بند رہتے ہیں کھل جائیں گے. اور نبی علیہ السلام نے فرمایا اذا دخل رمضان غلقت ابواب جہنم, اور جس جہنم سے تم ڈرتے ہو جو رمضان شریف میں اس کے سارے دروازے بند ہو جاتے ہیں. اور روزے دار جو ہے وہ جہنم میں رمضان میں مارتے ہیں وہ جہنم میں نہیں جائے. اور فرمایا اذا دخل رمضان, اور جس رمضان سے مارتا ہے غلقت مردت الشیاطین, جس رمضان شریف آ جاتا ہے جہاں شیطانوں کو قید کر دیا جاتا ہے, شیطان قید ہو جاتا ہے. پھر جو کچھ لوگ پیچھے شیطانیاں کرتے ہیں تو جو سارے مہینوں میں وہ لگے رہیں تو وہ اس کے اثرات پیچھے ہوتے ہیں. نبی علیہ السلام کو تسلیم نے فرمایا حضرت حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یا حارثہ کیف اصبحت, اے حارثہ تو نے صبح کس حالت میں کی؟ انہوں نے کہا مومنن حقا, میں نے کامل مومن کی حیثیت میں صبح کی. نبی علیہ السلام نے فرمایا ہر دعوے کی کوئی دلیل ہوتی ہے, تیرے پاس اس پر کیا دلیل ہے؟ وہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ رات کو میری آنکھیں جاگتی ہیں, دن کو میں پیاسا رہتا ہوں. آنکھیں جاگنے کا مطلب کیا ہے کہ میں ٹی وی دیکھتا ہوں؟ نہیں, بلکہ میں اللہ کی معرفت اور عبادت میں مگن ہو جاتا ہوں اور پیاسا رہتا ہوں, اللہ کی رضا کے لیے روزے رکھتا ہوں. اور پھر اس عمل نے مجھے کہاں بچایا؟ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ مجھے یہ حالت نصیب ہو گئی ہے کہ جنتیوں کو میں دیکھ رہا ہوں وہ گلے مل رہے ہیں. اور دوزخیوں کو میں دیکھ رہا ہوں وہ دھکے دے رہے ہیں, وہ جگڑ رہے ہیں. حضرات مکرم, یہ یاد رکھیے گا, ایمان بڑی دولت ہے لیکن اللہ کی خاص قرب, اس کا خاص نزدیکی ہونا یہ اعمال صالحہ کے بغیر ممکن نہیں ہے. بزرگ کہتے ہیں اگر کوئی ہوا میں مصلی بچھا دے تو سادہ لوگ اس پر فریفتہ ہو جاتے ہیں. ہوا میں مصلی بچھانے کی ضرورت نہیں ہے, شریعت پر استحکام کی ضرورت ہے. دیکھنا کہ ہمارے مصلی بنانے والا شریعت کا پابند ہے کہ نہیں. الاستقامت خیر من الکرامت, شریعت پر مضبوطی یہ کرامت سے بہتر ہوتی ہے. داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں ایک شخص ہوا میں اڑ رہا تھا اس عمل سے کہ یہ کوئی مطلب پہنچی ہوئی سرکار ہے. حضرات مکرم, شریعت پر عمل جو ہے یہ ضروری ہے, اور قرآن اور حدیث اسی لیے یہ انسانی رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں رحمتوں کے بنیاد پر بھیجے ہیں. ہدل للناس, قرآن حکیم میں فرمایا گیا ہدل للناس, یہ تمام انسانوں کے لیے ہدایت ہے. اور دوسرے مقام پہ فرمایا گیا ہدل للمتقین, یہ نیکوں کے لیے ہدایت ہے, نیکوں کے لیے, متقین کے لیے, مسلمانوں کے لیے ہدایت ہے. اب ایک جگہ فرمایا کہ سب مسلمانوں کے لیے, یہودیوں کے لیے, سکھوں کے لیے, عیسائیوں کے لیے, ہندو کے لیے,
ماننے والوں کے لیے، نہ ماننے والوں کو، سب کے لیے ہدایت ہے. ایک دفعہ فرمانے صرف مسلمانوں کے لیے ہدایت ہے. دونوں باتیں ٹھیک ہیں. کیوں؟ کہ زمین کی الگ الگ قسمیں ہوتی ہیں. کوئی زمین بڑی اچھی ہوتی ہے،